السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. قال تعالى في شأن حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. برادران العزيز، جیسے آپ سب سماعت فرما رہے تھے کہ ہم حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت طیبہ کے ان گوشوں کو جان رہے تھے جو ابھی اعلان نبوت سے پہلے کے تھے، کہ ابھی یہاں سرور کائنات سید الانبیاء نے اپنی نبوت کا اعلان نہیں فرمایا اور ابھی پیغام اسلام فرمان قرآن عام نہیں ہوا، وہاں پر بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا تعمیر معاشرے میں بہت اہم کردار رہا. ہم نے یہ بات جانی کہ جہاں سرور کائنات اپنے روحانی فیوز و برکات سے اس زمین کو منور فرما رہے تھے کہ جب بھی بارش کی ضرورت پڑتی تو سارے قبائل بنو ہاشم کی طرف متوجہ ہوتے اور سارے بنو ہاشم سرور کائنات کی طرف متوجہ ہوتے اور آپ ہی کے وسیلے سے بارش اللہ عطا فرماتا. یہ اعلان نبوت نہیں لیکن یہ رحمت للعالمین کا اثر، آپ کی شخصیت کو لوگ مانتے تھے. میں نے اس سے پہلے بھی عرض کیا کہ سرور کائنات سید الانبیاء کی تشریف آوری اور آپ کی نبوت کا قائم ہونا یہ آپ کی اس دنیا میں جلوہ گری سے پہلے تھا. احادیث کریمہ جس کی ہمیں دلیل دیتے ہیں، اس بات کی طرف ہمیں رہنمائی فرماتے ہیں. سنن ترمذی کی وہ حدیث ہمارے سامنے ہے جہاں پر حضور پاک نے فرمایا: کنت نبیًا وآدم بین الماء والتین، کہ میں تب بھی نبی تھا جب آدم علیہ السلام ابھی مٹی اور پانی کے درمیان تھے. ایک اور حدیث پاک میں ارشاد ہوا: کنت نبیًا وآدم بین الجسد والروح، کہ ابھی جسم میں روح نہیں پھونکی گئی تھی تب بھی سرور کائنات کی نبوت قائم و دائم تھی. اب یہاں ایک سوال ہوتا ہے، ذہن میں ایک سوال اٹھتا ہے کہ جیسے ایک مثال ہمارے سامنے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ہے کہ آپ نے اپنی نبوت کا اعلان فرمایا جبکہ آپ پالنے میں تھے، ابھی پالنے میں بالکل شیرخوار تھے. اللہ نے آپ کو گویائی عطا فرمائی کہ وہ شیرخواری میں آپ نے کہا: انا نبی، انا نبی اللہ، انا رسول اللہ. حضرت عیسیٰ علیہ السلام وہاں پر اپنی نبوت کا اعلان کرتے ہیں اور سرور کائنات سید الانبیاء ہے کہ آپ 40 برس تک اپنی نبوت کا اعلان نہیں کرتے. بسا اوقات اسی وقفے کو لوگ اس طور پر بھی بیان کرتے ہیں کہ نبوت آپ کو 40 برس بعد ملی. یہ جو فکر ہے یہ بھی صحیح فکر نہیں ہے، کیونکہ احادیث کریمہ میں جہاں پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود ہی ارشاد فرما دیا، بنفس نفیس آپ نے ہی فرمان جاری کر دیا کہ میں تب بھی نبی تھا جب آدم علیہ السلام کی ابھی وجود مکمل نہیں ہوا تھا، نبوت تب سے قائم ہے. یہ جو 40 برس کی عمر مبارک گزرنے کے بعد اعلان نبوت ہوا، یہ نبوت عطا نہیں، عطا تو تب تبھی کی گئی تھی، یہ اعلان ہوا. اور اس کے پیچھے ایک بہت بڑی حکمت ہے. معاملہ یہ ہے کہ کوئی اہم چیز کو پیش کرنے کے لیے، کسی اہم چیز کی
ثابت کرنے کے لیے اس کی بنیاد بھی اتنی ہی مضبوط رکھی جانی ضروری ہے کہ بغیر مضبوط بنیاد کے عمارت بھی مضبوط نہیں ہو سکتی. تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایسے مقام پر تشریف لائے تھے کہ جہاں پر تصور نبوت ختم ہو چکا تھا, جہاں پر اللہ کی توحید اور اس کے تقاضے جو ہیں اور بندگی کے جو تقاضے ہیں وہ ختم ہو چکے تھے, لوگ جہاں صرف اور صرف اپنے لیے جیا کرتے تھے, جن کے اندر انسانیت کا جو جوہر تھا وہ بالکل ماند پڑ چکا تھا اور وہ صرف اپنے تکبر انا کے اندر جیتے تھے, جس طور پر آپ نے اس سے پہلے بھی سنا کہ وہاں چھوٹی چھوٹی باتوں پر اختلاف ہوا کرتا تھا. وہاں پر آپ دیکھتے تھے کہ اگر کسی کا جانور کسی اور قبیلے میں آ جاتا تو اس پر جھگڑا ہو جاتا تھا, اپنی انا اپنے فخر کو باقی رکھنے کی خاطر اپنی خود کی بیٹیوں کو لوگ مارنے لگے, زندہ دفن کرنے لگے. بات کیا ہی پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ یہ بچی کسی اور کے گھر جائے گی تو ہمیں اس کے سامنے اپنا سر جھکانا پڑے گا, تو یہ بچی ہمارے سر جھکنے کا سبب بن رہی ہے, تو پھر ہم اسی کو ختم کر دیتے ہیں. جہالت, سرکشی, انعاد یہاں تک پہنچ گیا تھا, تو وہاں ان کے مزاجوں کو سب سے پہلے سدھارنا ضروری تھا, ان کو ایک طرف لانا ضروری تھا جہاں اتحاد کے کوئی تصور نہیں, اختلاف ہی اختلاف نظر آتا, ہر شخص وہاں ایک کنکر نظر آتا جس کو ایک طرف جمع کرنا ضروری تھا. اگر موتیاں تھیں تو موتیوں کو پرونا ضروری تھا. تو اس کام کے لیے سرور کائنات سید الانبیاء نے 40 برس ان کو سب سے پہلے اخلاق کی تعلیم دی, اخلاق کی تعلیم دی. اور وہ عرب کے قبائل جو ایک دوسرے کی انا کے لیے کھڑے ہو جاتے, اپنے لیے بالکل جھگڑ پڑتے, اپنی انا کی خاطر کبھی جھکتے نہیں, کسی اور کو مانتے نہیں, کسی اور کے سامنے اپنا سر تسلیم خم کرنا جن کو راضی نہ تھا, وہ لوگ اس بات پر متحد ہو گئے تھے کہ حضور پاک کی ذات کون ہے, تو کہتے کہ صادق و امین ہے. آپ نے کیا کیا, ان کو اس بات پر منوا دیا, جو کسی کی بڑائی کو منظور نہیں کرتے وہ سب ایک زبان ہو کر, ایک الفاظ ہو کر, ایک آواز ہو کر کہتے کہ آپ صادق ہیں, آپ امین ہیں. یہ بنیاد آپ نے پیش کی کہ ان کو ہموار کیا, اپنی شخصیت کو منوایا, اپنی ذات کو, اپنے اخلاق کو منوایا. جب لوگوں نے آپ کی ذات مقدسہ کو مانا اور یہ بات تسلیم کر لی کہ آپ جو فرماتے ہیں سچ ہے, حق ہے, اس کے بعد پھر آپ نے اعلان نبوت فرمایا, اس سے پہلے نہیں. اور آپ کے جو کارنامے رہے اعلان نبوت سے پہلے وہ بھی بہت ہی نمایاں کردار رکھتے ہیں عرب کے معاشرے کی تعمیر میں. ہم جانتے ہیں کہ وہاں پر عصبیت بہت زیادہ تھی, آج بھی ہم دیکھتے ہیں کہ عربوں کے اندر تھوڑی سی عصبیت ہوتی ہے, تب تو بہت زیادہ. اور معاملہ یہ ہو گیا تھا کہ وہاں 10 قبیلے بڑے قبیلے تھے جنہوں نے یہ طے کر لیا تھا کہ بھائی غیروں کے مقابل میں ہم اپنے قبائل کو فوقیت دیں گے, چاہے کچھ ہو جائے, کیسے ہی کنڈیشنز, کیسے ہی حالات کیوں نہ آ جائے, لیکن ہم اپنے قبیلے کی سب سے زیادہ حفاظت کریں گے. اور اس خیال سے, ایک تو ایک خیال تو شروع ہوا پازیٹو وے, لیکن یہ عصبیت بڑھنے کی وجہ سے ہو گیا یہ کہ اگر ان کا قبیلے والا کوئی غلطی بھی کرتا, کوئی خطا, کوئی لغزش, کوئی گناہ اس سے سرزد بھی ہو جاتا, تو یہ قبیلے والے ان کے اپنے قبیلے والے کسی غیر کے مقابل میں اسی گناہگار کو درجی دیتے. تو یہ چیز حد سے آگے بڑھنے لگی اور لوگ, معاملہ یہ ہوتا کہ اگر تاجر تجارت کرنے کے لیے مکہ مکرمہ آتے, ہم نے جانا کہ یہ کیپٹل سٹی تھا جہاں پر سب آ کر اپنے مال کو فروخت کرتے کیونکہ سارے اطراف کے قبائل یہیں جمع ہوتے, تو ہوتا یہ کہ یہ جو بڑے قبیلے تھے یہ تاجرین سے مال لے لیتے
اور ان کو پیسے نہیں دیتے. اگر تاجر پیسے کے لیے پوچھتا, ایک تو سفر سے آیا ہوا مسافر ہے, پھر یہاں ان کی اتحاد, یہاں پر ان کی طاقت ہے, وہ تنے تنہا یا دس آدمی پانچ آدمی کے ساتھ ہوتا, کوئی اس کا پرسان حال نہیں, اگر کوئی مار ان کا چھین لیا جاتا, ظلم کیا جاتا, تو کوئی اس کو بچانے والا نہیں تھا. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس انداز کو دیکھا, اس طرز زندگی کو دیکھا, اور آپ نے 10-15 نوجوان ہم خیال لوگوں کو جمع کیا, سمجھایا کہ یہ کیا ہو رہا ہے. جہاں ہم اپنے قبیلے کی عظمت کی بات کرتے ہیں, جہاں ہم بیت اللہ کے محافظ ہونے کی بات کرتے ہیں, جہاں اللہ کے لیے لوگ آتے ہیں, وہاں پر یہ ظلم کیا جا رہا ہے. وہاں پر لوگوں کے مال, وہاں پر لوگوں کی عزتیں, لوگوں کی عصمتیں لوٹی جا رہی ہے, اور ہم کچھ نہیں کر رہے ہیں. یہ ہمارے قبیلے کے لیے اچھا بات نہیں ہے, یہ ہمارے قبائل کے لیے بری بات ہے. سرور کائنات نے اس طور پر نوجوانوں کا ایک دستہ بنایا, اور ایک مسافر تاجر تھا, زندگی بھر کی پونجی جمع کر کر تجارتی مال میں لگائی, اور لا کر اس کو مکہ مکرمہ میں فروخت کرنا چاہا تو ابو جہل نے اس کو خرید لیا. خریدنے کے بعد ہوا کہ اب جب مال لیا جاتا ہے تو پیسے واپس دیے جاتے ہیں, ابو جہل نے کہا کہ کوئی پیسے نہیں ملیں گے, جاؤ. اب وہ بے حال, بے یار, بے مددگار, کوئی نہیں, مکے کی گلیوں میں گھوم رہا ہے, سب کچھ لٹ گیا. زندگی بھر کی جو پونجی تھی مال میں لگائی کہ بیچ کر کچھ کماؤں گا, لیکن وہ مال بھی ضبط کر لیا گیا, غصب کر لیا گیا, اور اسے کچھ حاصل نہ ہوا. تبھی اس کی ملاقات حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہوتی ہے. سرور کائنات اس کے ماجرے کو سنتے ہیں, اپنے جو ہم خیال لوگ تھے ان سے بات کرتے ہیں کہ یہ کیا ماجرا ہے, یہ کیا ہو رہا ہے. جہاں لوگ ہمیں عزت کی نگاہوں سے دیکھا کرتے تھے, آج وہی لوگ ہمیں غاصب کہہ رہے ہیں, ظالم کہہ رہے ہیں, یہ مناسب نہیں ہے, کیا کیا جائے. تو آپ تمام یہ جو نوجوان تھے ان کو لے کر ابو جہل کے گھر گئے. ابو جہل سے بات کی کہ یہ کام جو تم کر رہے ہو یہ مناسب نہیں, یہ قریش کے لیے تم ایک غلط کام کر رہے ہو, اس ان کی جو نیک نامی ہے اس کو تم ڈبا رہے ہو. جو لوگ ہمیں حضرت ہاشم, حضرت عدنان کے اولاد کہہ کر یاد کرتے تھے, تم آج ان کا نام ڈبا رہے ہو, یہ کیا کر رہے ہو. مال لیا ہے تو قیمت دے دو یا پھر مال واپس کر دو. معاملہ یہ تھا کہ ابو جہل بھی اسی قبیلے کا تھا, اس نے دیکھا کہ ہمارے ہی قبیلے کے 20-25 لوگ ہیں اور مجھ کو سمجھا رہے ہیں. تو ابو جہل نے کہا کہ نہیں, مناسب ہے کہ مال واپس دے دیا جائے. اسی طریقے سے ایک تاجر, ایک مسافر اپنی بیٹی کے ساتھ آیا حج کے ارادے سے, اور اس کی بیٹی کو اغوا کر لیا گیا. وہ در در بھٹکتا رہا, ایک ایک قبیلے کے پاس گیا, ایک ایک سردار کے پاس گیا, جا کر بات کرنے لگا کہ بھائی میری بچی کا کچھ پرسان حال نہیں, لوگوں نے یہاں سے اسے اغوا کر لیا ہے, مجھے اسے دلا دو. جب کسی نے قبیلوں کے خلاف جاتے نہیں تھے, کسی نے بات نہیں مانی, تو وہ مکہ مکرمہ کے بازو میں جو پہاڑ تھا اس پر چڑھا, اور جب سارے قبیلے کے سردار جمع ہو کر بیت اللہ کے صحن میں بیٹھے تھے, وہاں سے آواز لگائی کہ اے عدنان کے بچوں, میری بچی کو تمہارے پاس سے اٹھا لیا گیا ہے, تم کو ہم کیا سمجھتے تھے, تم نے کیا کیا, ہماری عزتوں کی حفاظت تمہارے پاس نہیں ہوتی, ہمارے مال کی حفاظت تمہارے پاس نہیں ہوتی. ایسے جملے اس نے اس پہاڑ پہ سے ادا کیے, اور ایک اپنی تکلیف کو بیان کیا. یقیناً جہاں کچھ خراب ہوتے ہیں وہاں اچھے لوگ بھی ہوتے ہیں. بنو ہاشم کو جب یہ بات معلوم ہوئی تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا جان تھے, آپ نے آواز اٹھائی اور کہا کہ یہ کیا ہو رہا ہے, یہ ہمارے ساتھ, یہ ہمارے تعلق سے لوگ کیا کہہ رہے ہیں, اور ہمارے نوجوان کس طرف جا رہے ہیں. وہاں پر پھر آپ نے ایک لجنے کو, لجنہ جسے کہتے ہیں, کہ ایک کمیٹی بنائی, جس کا کام یہ تھا کہ اگر کوئی غلطی ہوتی, اگر ان قبائل میں کوئی غلطی کرتا, تو اسے
لوگ بٹھا کر یہ کمیٹی فیصلہ کرے گی. تو یہ کمیٹی جو بنی ہے جہاں پر لوگوں کو انصاف ملنے لگا, جہاں پر ظلم کی سنوائی ہونے لگی, جہاں پر حقدار کو حق ملنے لگا, جہاں پر لوگوں کے ساتھ اگر کوئی ظلم ہوتا تو ان کے ساتھ ان کا فیصلہ کرنے لگے, اور اگر ان قبیلوں میں کوئی غلطی ہوتی تو ان قبیلے والوں کو سزا بھی ملتی اور ان کا ان کو پکڑا بھی جاتا. یہ کمیٹی کی بنیاد ڈالنے والے کون؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم. برادران عزیز, آج ہمارے نوجوان اسلام کی بات کرتے ہیں تو یہ سمجھتے ہیں کہ نہیں, تعمیر معاشرے میں ہمارا کوئی ہاتھ نہیں. ہمیں یہ بات سمجھانی ضروری ہے اور یہ بات سمجھنی ضروری ہے کہ معاشرے کی تعمیر کا مطلب یہ ہوتا ہے, کیونکہ معاشرہ بغیر افراد کے نہیں ہوتا. معاشرے کا مطلب یہ ہے کہ جہاں افراد جمع ہوتے ہیں وہ معاشرہ ہے, جہاں سب مل جل کر رہتے ہیں وہ معاشرہ ہے. یاد رکھیں کہ ہر فرد معاشرے کا فرد ہے, معاشرے سے تعلق رکھنے والا ہے اور اس کی ذمہ داری ہے. اگر ہر فرد یہ کہے کہ میری ذمہ داری نہیں ہے تو معاشرہ بگڑے گا, اور ہر فرد یہ سمجھے کہ میری ذمہ داری کم سے کم یہ تو ہے کہ میں خود سدھر جاؤں, اپنے آپ کو سدھار لوں, تو معاشرہ سدھر جائے گا. کیونکہ معاشرہ کچھ اور نہیں, تمام لوگوں کے جمع ہونے کا نام معاشرہ ہے. ہر فرد اگر اپنے آپ کو سدھار لے, اپنے گھر کو سدھار لے, تو معاشرہ خود بخود تعمیر پا جائے گا. برادران عزیز, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے عرب کے معاشرے کو سدھارا. ہم نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سفر کو سنا کہ آپ تجارت کی غرض سے کبھی ملک شام, کبھی ملک یمن تشریف لے جاتے, اور یہی آپ کا پیشہ تجارت رہا کہ یہاں سے عرب کا مال لے جانا اور یمن میں یا پھر شام کے اندر فروخت کرنا, اور وہاں جو فائدہ ہوتا تھا وہ لا کر پھر ان تاجرین کو دے دینا, اور اس کے بدلے میں آپ کو کچھ معاوضہ ملتا تھا. عرب کے تاجرین کی تاریخ میں, عرب کے تاجرین کی تاریخ میں ایک نام ایسا ملتا ہے جو تمام تاجرین سے سب سے اعلیٰ, سب سے زیادہ مضبوط مانا جاتا ہے. وہ نام ہے سیدہ خدیجہ الکبریٰ علیہ السلام کا. آپ عرب کے تاجرین میں سب سے اعلیٰ مقام رکھنے والے ہیں. تجارت پیشہ جتنے لوگ تھے, مورخین لکھتے ہیں کہ جب عرب کا قافلہ نکلتا, اس سے اندازہ ہوتا ہے آپ کی تجارت کا, کہ عرب کا جب قافلہ نکلتا تو ہر قبیلے کا مال اس کے اندر ہوتا. قافلہ کسی ایک کا نہیں ہوتا, سارا قافلہ نکلتا, سب اپنا اپنا مال, سب اپنے اپنے اونٹ تیار کرتے اور قافلہ تیار ہوتا. تو معاملہ یہ ہوتا کہ سارے تاجرین کے جتنے اونٹ ہوتے, بی بی خدیجہ الکبریٰ کے اکیلے کے اتنے اونٹ ہوتے. سارا عرب کے قافلوں کا ایک طرف حصہ اور بی بی خدیجہ الکبریٰ کا حصہ ایک طرف ہوتا, اور آپ کا معاملہ یہ تھا کہ آپ کے ذمہ دار لوگ تھے, آپ کی تجارت کرنے والے ذمہ دار لوگ تھے, اور کیونکہ آپ کی پاک دامنی, آپ کی علوے اخلاق اور شان بھی بہت بلند تھی, تو آپ کا معاملہ یہ تھا کہ آپ لوگوں کے ذریعے سے تجارت کیا کرتی اور بھروسہ مند لوگوں کی آپ کو تلاش ہوتی. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم چچا جان نے یہ خواہش ظاہر کی کہ بابا, بی بی خدیجہ کو ایماندار لوگوں کی تلاش ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ سے بڑھ کر ایماندار اس خطے ارض میں کوئی نہیں ہے. اگر آپ ان سے بات کریں تجارت کی تو شاید وہ آپ کو تجارت کے لیے چن لے, اور بہت بڑا فائدہ ہو سکتا ہے کہ اتنی بڑی تاجرہ اگر آپ کے ساتھ ہو جائے تو بہت فائدہ ہوگا. حضور پاک نے کہا کہ نہیں چاچا, میں جا کر بات کروں یہ مناسب نہیں. ہاں, اگر وہ اپنی طرف سے کوئی مجھے پیشکش کرتی ہے تو میں تجارت کرنے کو تیار ہوں, لیکن میں اپنی طرف سے جاؤں مجھے اس بات کی مناسب نہیں دکھتا, میرا جو انر سینس ہے وہ اسے قبول نہیں کر رہا ہے. اب یہ بات چھپنی نہ تھی, بات ہوئی محفل میں, تو کوئی بی بی خدیجہ الکبریٰ کے جو جاننے والے تھے وہ گئے اور جا کر اس بات کو ان تک پہنچا دیا کہ آپ بھی چاہتی تھی کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جیسی ذات آپ کو ملے. آج میں نے یہ بات سن لی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ اگر آپ کی طرف سے پیشکش ہو تو وہ آپ کے تجارتی مال کو لے جانے کے لیے تیار ہے. اب یہاں سے ابتدا ہوتی ہے.
بی بی خدیجہ الکبریٰ کو یہ بات معلوم ہوئی تو آپ نے فوراً اپنے خاصیت کو بھیجا کہ میں چاہتی ہوں کہ آپ میرا مال لے جائے، کیونکہ سرور کائنات کے وہ معاملہ تھا کہ آپ اگر کسی کے مال کی ضمانت لیتے، کفالت لیتے، وکالت لیتے تو پھر اس کو اپنا مال سمجھ کر ہی معاملہ پورا طے کرتے۔ اب بی بی خدیجہ الکبریٰ نے آپ کو اپنے مال کا ضامن بنا دیا اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم بی بی خدیجہ الکبریٰ کا مال لیتے ہیں، قافلے میں ساتھ جاتے ہیں، کچھ اور لوگ بھی آپ کے ساتھ ہیں، اب مال لے جا رہے ہیں ملک شام کو تاکہ فروخت کیا جائے، مال فروخت ہوتا ہے اور آپ کے ساتھ جو بی بی خدیجہ کے دوسرے لوگ تھے وہ آپ کو دیکھ رہے ہیں کہ یہ کیا شخصیت ہے، ہم سے زیادہ بھروسہ ان پر رکھا گیا، تو ان کا بھی ذہن میں خیال آ گیا بھائی یہ ہماری جگہ لینے والے کون ہیں، اتنے قریب ہو جا رہے ہیں، اتنی بڑی ذمہ داری ان کو دے دی گئی، کیا بات، آخر کیا خوبی ہے ان کا۔ اب وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑے غور سے دیکھنے لگے کہ آخر کیا بات ہے، کیونکہ عمر مبارک زیادہ طویل نہیں تھی، بہت زیادہ عمر مبارک نہیں تھی، 20-25 برس آپ کی سن مبارک تھا۔ اب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم مال کو لے جاتے ہیں، مال فروخت کرتے ہیں، وہ دیکھ رہے ہیں کہ خرید و فروخت کا معاملہ کیسا ہے، مال کو دیکھنے کا معاملہ کیسا ہے، ذمہ داری آپ کیسے نبھا رہے ہیں، سارا معاملہ دیکھا۔ اور جب حساب و کتاب ہوا، حساب و کتاب ہوتا ہے تو دیکھتے کیا ہے کہ ہر وقت سے زیادہ منافع آپ کے ذریعے ہو رہا ہے۔ بات کیا ہے کہ جب آدمی کام کرتے ہیں تو اپنا سمجھ کر کام نہیں کرتے، وہ کام کو کام کی طرح کرتے ہیں، لیکن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ یہ تھا کہ آپ جتنا زیادہ فائدہ ہو سکتا تھا اتنا دلاتے، اس کے اندر مال میں کوئی کمی بیشی نہیں ہوتی، کوئی معاملے داری میں کمی پیشی نہیں ہوتی۔ تو وہاں سے ہو گیا یہ کہ اب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ نے کہا کہ بس آپ ہی میرا مال لے جائیں گے۔ بی بی خدیجہ الکبریٰ کا یہ سلسلہ تجارت کا چلتا رہا۔ ایک وقت وہ بھی آیا کہ عرب کے تمام جتنے بڑے بڑے سردار تھے سب یہ چاہتے تھے کہ وہ بی بی خدیجہ الکبریٰ سے نکاح کرے، ان کی غرض مال و متاع تھی، لیکن آپ انکار کر دیتی، آپ ہمیشہ یہ کہتی کہ نہیں میں تم سے نکاح نہیں کرنا چاہتی ہوں۔ اور جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح کی بات آئی تو خود بی بی خدیجہ الکبریٰ نے اپنا پیغام حضور پاک کو بھیجا اور عرض کیا کہ میں آپ سے نکاح کرنا چاہتی ہوں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پیغام کو قبول کیا اور بی بی خدیجہ الکبریٰ سے نکاح طے پایا۔ برادران عزیز، یہاں پر بھی معاشرے کی جو تعمیر ہے میں نے جو عرض کیا اس کا ایک بہت بنیادی سبق ہمیں ملتا ہے۔ آج ہمارے اندر معاشرے میں ایک کمی یہ پائی جاتی ہے کہ اگر کسی بچی کی عمر کچھ زیادہ ہو جائے تو ہمارے پاس ان کے والدین کی یہ شکایت ہوتی ہے کہ ہماری بچی کا نکاح طے نہیں پا رہا ہے، ہماری بچی کا نکاح نہیں ہو رہا ہے۔ وجہ کیا ہے؟ بچی کی عمر زیادہ ہے۔ کتنی ہے؟ 25 برس 26 برس۔ اگر اتنی بھی عمر ہو جاتی ہے تو ہمارا معاشرہ، ہمارا مسلم معاشرے کی بات کر رہا ہوں، کہ وہ معاشرہ اس بچی کو اپنے خاندان میں قبول نہیں کر رہا ہے۔ برادران عزیز، یہ کتنی بڑی خامی ہے کہ ایک بچی اپنی عمر کے کچھ سال گزر جانے کی وجہ سے شادی کے قابل نہیں سمجھی جاتی ہے، جبکہ ہم سرور کائنات کی سنتوں کی بات کرتے ہیں، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کی بات کرتے ہیں، آپ کی سیرت پہ چلنے کی بات کرتے ہیں۔ تو سرور کائنات نے ہمیں درس دیا کہ یہ میری سنت ہے کہ تم اپنے سے عمر میں زیادہ والی بچی سے بھی شادی کر سکتے ہو۔ یہ سنت، یہ کیا تھا؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے معاشرے کے اندر جو فکر بن گئی تھی، اور وہاں پر بی بی خدیجہ الکبریٰ کے سابقہ شوہر کا مثال ہو گیا تھا، اور عرب کا معاملہ یہ تھا کہ وہ جو فوت شدہ یعنی جن کے بیوہ ہو جاتے ہیں، ان کے شوہر کا انتقال ہو جاتا ہے،
تو ان کے ساتھ ان کا سلوک یہ ہوتا کہ ایک گھر ہی میں ان کو رکھ دیا جاتا، ایک کمرے میں ان کو رکھ دیا جاتا، سوشل بائیکاٹ ان کا ہو جاتا، لوگ ان سے ملنا جلنا بند کر دیتے۔ اگر وہ کسی کی تقریب میں آ جاتی تو سمجھتے کہ ہماری تقریب خراب ہو جائے گی، کسی کے شادی میں آ جاتی تو سمجھتے کہ شادی خراب ہو جائے گی۔ ایک سال دو سال کی مدت تک ان کو اسی گھر میں رہنا ہوتا، اس کے بعد پھر آ کر وہ لوگوں سے ملا کرتے تھے۔ یعنی کہ اگر کسی کا شوہر فوت ہو جاتا تو وہ معاشرے کے لیے ایک نحوست کا باعث بن جاتی تھی، لیکن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اعلان کیا کہ آپ کا شوہر فوت ہو چکے تھے لیکن آپ نے نکاح کیا، آپ عمر میں بڑی تھی، آپ نے نکاح کیا اور بتا دیا کہ معاشرے کی تعمیر کیسے ہوتی ہے، کہ عمر کے بڑھ جانے سے اس میں کوئی خامی نہیں آتی، شوہر کے فوت ہو جانے سے اس میں کوئی خامی نہیں آتی، بلکہ آپ یہ بات کو سمجھا رہے ہیں، اپنے امتیوں کو بتا رہے ہیں کہ تمہیں میرے راستے پر چلنا ہے، تم مجھ سے برکت حاصل کرنی ہے۔ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر عمر بڑی ہو جائے تو شاید اولاد نہ ہوگی، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جتنے آل پاک آئی ہے، جتنی اولاد متحرہ ہوئی ہے، بی بی خدیجہ الکبریٰ سے ہوئی، دوسرے امہات المومنین رہے، لیکن آپ دیکھتے ہیں سیدہ زینب کس کی شہزادی ہے، بی خدیجہ الکبریٰ کی ہے، سیدہ رقیہ کس کی شہزادی ہے، بی بی خدیجہ الکبریٰ کی ہے، سیدہ کلثوم کس کی شہزادی ہے، بی بی خدیجہ الکبریٰ کی ہے، سیدۃ الکائنات بی بی فاطمہ الزہرا کس کی شہزادی ہے، سیدہ خدیجہ کی ہے، امام قاسم کس کے بیٹے ہیں، سیدہ خدیجہ کے ہیں، امام طاہر کس کے بیٹے ہیں، سیدہ خدیجہ کے ہیں۔ برادران عزیز، یہ بات ہم کو سمجھنی چاہیے، جب ہم سمجھتے ہیں ہمیں سیرت پہ چلنا ہے تو سیرت کا یہ پہلو بھی ہمارے سامنے ہے، اس چیز کو اختیار کرنا ضروری ہے۔ نوجوانوں کو اس طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے کہ اگر کسی بچی کی عمر تھوڑی سی بڑھ جائے تو وہ خامی کی چیز نہیں ہے، بلکہ اگر آپ کو دکھتا ہے کہ دوسروں کے مقابل میں وہ بچے کی عمر زیادہ ہے تو آپ سنت کے طور پر اس پہ نکاح کیجیے، اجر بھی ہوگی، برکت بھی ملے گی۔ برادران عزیز، یہ جو کانسیپٹ بن چکا ہے، یہ جو خرابی ہمارے معاشرے میں ہے، اگر وہ معاشرے کی خرابی دور ہو سکتی ہے تو حضور پاک کی سیرت کو اختیار کرنے سے دور ہو سکتی ہے، تبھی یہ معاشرہ تعمیر کی طرف جا سکتا ہے۔ آج ہمارا معاشرہ تخریب کی طرف جا رہا ہے، تعمیر معاشرہ اگر کرنا ہے تو اللہ نے اعلان کر دیا لقد کان فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، کہ بہترین نمونے حیات کوئی ہے تو سرور کائنات کے ساتھ ہے، اس نمونے پر چلیں گے تو کامیاب ہوں گے۔ برادران عزیز، کسی کی حق تلفی یہ مناسب نہیں، کسی کو کسی وجہ سے آدمی کمتر سمجھنے لگے یہ مناسب نہیں، یہ آج ہمارے معاشرے میں چل رہا ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سید خدیجۃ الکبریٰ سے نکاح فرمایا اور ہمیں بتایا کہ معاشرے کی تعمیر کیسے ہوتی ہے، حقوق کیسے دیے جاتے ہیں، اگر والدین نہیں مانتے ہیں تو اولاد کو چاہیے کہ اولاد سمجھائے کہ یہ نیکی کا کام ہے۔ اور یہ بات یاد رکھیں کہ جب آپ نیکی کرتے ہیں، احسان کرتے ہیں، اچھائی کرتے ہیں، تو ہمارے معاشرے میں ایک اور خرابی یہ ہو گئی ہے، اگر کوئی اچھا کام بچہ کرتا ہے تو لوگوں سے واہ واہی چاہتا ہے، لوگوں سے اس کا اکنالجمنٹ چاہتا ہے، لوگوں کے سامنے وہ چیز کو پیش کرتا ہے کسی نہ کسی انداز سے، کوئی عاجزی سے پیش کرتا ہے، کوئی تصنع کے ساتھ پیش کرتا ہے، لیکن پیش ضرور کرتا ہے اور اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ لوگ اس کی تعریف کریں، یا پھر کس کے ساتھ احسان کیا، کسی بیوہ سے شادی کر لی تو وہ چاہتا ہے کہ پھر وہ بیوہ ہمیشہ اس کی احسان مند رہے کہ تم نے مجھ سے شادی کی ہے۔ برادران عزیز، یہ بات بھی آپ کے سامنے عرض کرنا چاہوں گا کہ اگر آپ نے احسان کیا ہے، آپ نے اچھائی کی ہے، آپ نے کوئی بہتری کی ہے، تو پھر آپ کس کے لیے کیے، یہ غور کیجئے کہ آپ نے کیا اللہ کے لیے، تو اگر آپ کو بدلہ چاہیے، آپ کو اجر چاہیے، آپ کو واہواہی چاہیے، آپ کو تعریف چاہیے، آپ کو مقام و مرتبہ چاہیے، اس احسان کا بدلہ اگر مانگنا ہے پروردگار سے مانگے، جس کے لیے کیا ہے اس سے مانگیے، وہ کہتا ہے کہ تم ایک کرو دس دوں گا، دس دوں گا۔ ہم چاہتے کیا ہے، ہم پیسے دیتے ہیں، احسان کرتے ہیں تو چاہتے ہیں کہ وہ ہماری تعریف کرے، کسی کے بچی کے ساتھ سلوک کیا تو چاہتے ہیں کہ وہ ہماری تعریف کریں۔ نہیں، آپ نے سلوک اگر بندوں کے لیے کیا ہے، آخرت میں کوئی حساب و کتاب، کوئی معاملہ، کوئی جزا نہیں ملنے والی ہے۔ ہاں، اگر آپ نے یہ احسان کیا اس طور پر کہ وہ خوش ہوگا،
آپ نے نیکی کی اس غرض سے، اس نیت سے کہ اللہ خوش ہوگا، اللہ خوش ہوگا، اللہ خوش ہوگا، بندوں کی خوشی نہیں، اللہ کی خوشی، اللہ کی خوشی، بندوں کو خوش بھی کیا اسی لیے کہ وہ کہتا ہے کہ میں ارحم الراحمین ہوں، تم میرے بندوں پر رحم کرو، میں تم پہ رحم کروں گا، ان پر کرم کرو، میں تم پر کرم کروں گا، تم ان کے عیبوں کو چھپاؤ، میں تمہارے عیبوں کو چھپا دوں گا۔ جب یہ خیال سے بندہ کام کرے، اور اگر اس کے دل میں یہ خیال آ جائے کہ مجھے اس کا بدلہ بھی چاہیے، میں نے پیسہ خرچہ کیے، مجھے بدلہ چاہیے، میں نے احسان کیا، مجھے بدلہ چاہیے، تو بدلہ مخلوق سے مت مانگیے، بدلہ مانگنا ہے پروردگار سے چاہیے۔ اس کے سامنے گڑگڑائیے، اس کے سامنے عرض کیجئے، رب ذوال جلال میں تیری بارگاہ میں پیش کیا، تو مجھے عطا فرما۔ اور وہ کہتا ہے کہ تم ایک حسنہ، ایک نیکی کرو، میں تم کو عشر و امثالہا 10 گنا عطا کروں۔ برادران عزیز، بات اتنی ہے کہ اپنی نیت کو، توجہ کو پھیریے، کام تو وہی ہے، کام تو وہی ہے۔ سوچ، صرف سوچ یہ ہو کہ میں نے احسان کیا کس کے لیے، واہ واہی کے لیے یا اس کی خوشی کے لیے، اتنی ہی بات ہے۔ جہاں آدمی کی یہ سوچ بن جائے، پھر اللہ نوازتا بھی ہے دنیا میں بھی آخرت میں بھی۔ یہ خیال پیدا ہو کہ اگر ہم کسی پر احسان کریں تو احسان کے بدلے پھر احسان نہ چاہے، اللہ دینے والا ہے۔ برادران عزیز، امیدیں آج لوگوں سے وابستہ ہیں۔ آج اکثر جو اختلافات ہوتے ہیں، اکثر جو آدمی کے درمیان میں جو جھگڑے ہو جاتے ہیں، یہی وجہ سے ہوتے ہیں کہ وہ چاہتا ہے کہ جب میں نے شروع کیا تو وہ بھی کرنا، جب میں نے یہ کیا تو وہ بھی کرنا۔ تو امیدیں ہم نے مخلوق سے وابستہ کر لی ہے، اس لیے اختلاف ہے، اس لیے دل میں خرابی ہے۔ اگر ہماری امیدیں پروردگار سے وابستہ ہو جائیں کہ میں نے اللہ کے لیے کیا، وہ دینے والا ہے، کافی ہے۔ آدمی مطمئن ہو جاتا ہے، سب سے بنیادی چیز مطمئن ہو جاتا ہے۔ جب آدمی مطمئن ہوتا ہے تو پھر زندگی بڑی سکون سے گزر جاتی ہے۔ تعمیر معاشرہ، آج ہم معاشرتی انداز میں بڑے کمزور نظر آتے ہیں، ہمارا معاشرہ کئی خرابیوں سے گھرا ہوا نظر آتا ہے۔ اور ہمارے اکثر بزرگوں کا، نوجوانوں کا بھی یہ خیال اب پیدا ہو رہا ہے کہ معاشرہ کیسے سدھرے، سوسائٹی سدھرنا، یہ تمام خرابیاں دور ہونا۔ ہم دیکھتے ہیں پلاکارڈز لگے ہوئے ہیں، بینرز لگے ہوئے ہیں کہ دیکھو بھائی یہ چیز خرابی ہے، یہ چیز خرابی ہے، لیکن سب سے آسان طریقہ، سب سے مجرب طریقہ، سب سے زیادہ کارآمد طریقہ کوئی آج ہے تو آپ دیکھ لیجئے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے عرب کے معاشرے کو کیسے سدھارا ہے۔ اگر وہی چیزوں کو آپ اپنے معاشرے میں امپلیمنٹ کریں گے، یقینی بات ہے 100% ہمارا معاشرہ بھی سدھر جائے گا۔ عرب کا معاشرہ، جہاں پر جنگ، جدال، ظلم، بربریت عام تھی، اس معاشرے کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے بنا دیا۔ وہی معاشرہ، وہی لوگ اس مقام پہ پہنچے جہاں پروردگار کہتا ہے رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، وہی معاشرہ جہاں کی جاہلیت، جہالت، ظلم مشہور تھا، انہی کے لیے پروردگار کہتا ہے کہ اللہ ان سے راضی ہے اور یہ اللہ سے راضی۔ یہ فرق کہاں سے آیا، یہ مقام کیسے ملا؟ حضور پاک کی تربیت سے ملا، حضور پاک کی صحبت سے ملا، حضور پاک کی نسبت سے ملا، حضور پاک کے اخلاق کریمہ کو اختیار کر کر اس راستے پر چلنے سے ملا۔ اس بات کو سمجھنا چاہیے کہ یہ مقام تو ہم جانتے ہیں، صحابہ اکرام کا یہ مقام ہے، لیکن مقام ملا کیسے؟ حضور پاک کی نسبت اور صحبت سے ملا نا۔ آج بھی وہ چیز ہمیں سیرت پاک کے سامنے ملتی ہے، سیرت پاک وہی چیز ہے، اس کو اختیار کریں گے تو یقیناً اسی راستے پر ہم گامزن رہیں گے، اسی راستے پر چلیں گے جو معاشرے کی تعمیر والا راستہ ہے۔ برادران عزیز، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں پر ظلم ہوا اس کو مٹا، جہاں پر حق تلفی ہوئی اس کو مٹی، حقدار کو حق دلایا سرور کائنات نے، مظلوم کی طاقت بن کر آواز اٹھائی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور جہاں عورتوں کو کوئی حق نہیں تھا سوائے ایک چیز کے، کچھ نہیں سمجھتے تھے، آج حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ ہے کہ لوگ آج عورتوں کے حقوق کی بات کرتے ہیں۔ اسلام سے پہلے کسی نے آج تک عورتوں کے حقوق کی بات نہیں کی تھی۔ عورت کو حق دلانے والی ذات کوئی ہے تو سرور کائنات کی ذات ہے۔ آج لوگ
مسلمانوں پر کہتے ہیں کہ تم عورتوں کے حق تلف کرتے ہو، نہیں، سب سے بڑھ کر کسی نے عورتوں کو حق دیا ہے تو اسلام نے دیا ہے، قرآن نے دیا ہے، صاحب قرآن نے دیا ہے۔ اس بات کو ہمیں لوگوں تک پہنچانا ہے کہ جہاں عورتیں صرف ایک کموڈیٹی، ایک ذمہ داری بن کر رہ گئی تھی کہ وہ صرف گھر میں رہنا، جیسا بولے ویسا سننا، ان کا کوئی میراث میں کوئی حق نہیں تھا، ان کو میراث میں حق دلایا کس نے؟ سرور کائنات نے دلایا، قرآن نے ان کو حق دیا۔ اور کیسا حق دیا ہے کہ ہر حالت میں عورت کو حق ملتا ہے، عورت بیوی بن کر بھی میراث میں حق لیتی ہے، ماں بن کر بھی میراث میں حق لیتی ہے، بیٹی بن کر بھی میراث میں حق لیتی ہے، بہن بن کر بھی میراث میں حق لیتی ہے، ہر حال میں عورت کے لیے اللہ نے حق رکھا۔ یہ صدقہ سرور کائنات کا ہے۔ جس بیٹیوں کو لوگ اپنے لیے باعث شرم سمجھتے تھے، اپنے انا کے ٹوٹنے کا ذریعہ سمجھتے تھے، لوگوں کے سامنے جھکنے کا ذریعہ سمجھتے تھے، اور جن بیٹیوں کو وہ اپنے لیے بوجھ سمجھتے تھے اور ان کو زندہ درگور کرتے تھے، سرور کائنات نے ان بیٹیوں کو یہ مقام عطا فرمایا۔ آپ فرماتے ہیں کہ ہر نبی کی جو ذریت چلتی ہے ان کے پیٹوں سے چلی، لیکن میری ذریت میری شہزادی سیدہ فاطمہ سے چلے گی۔ اب قیامت تک حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آل چلے گی تو آپ کی بیٹی پاک کی وجہ سے چلے گی۔ بیٹیوں کو یہ مقام سرور کائنات نے دیا۔ جہاں لوگ سمجھتے ہیں کہ ہمارا وارث ہمارا بیٹا ہے، حضور پاک نے بتایا نہیں، وارث بیٹی ہے، سرور کائنات کی سنت یہ ہے۔ برادران عزیز، معاشرے کی کتنی خرابیوں کو حضور پاک نے دور نہیں کیا، آج ہم دیکھتے ہیں، آج بھی ہمارے معاشرے میں ہے کہ بیٹی کو پیدا ہونے پر لوگوں کے چہروں کی رونق نہیں ہوتی، لوگوں کے چہروں پر خوشی نہیں ہوتی، جہاں پر حضور پاک فرماتے ہیں کہ بیٹی کا تمہاری زندگی میں آنا اللہ کی طرف سے رحمت کا آنا ہے، یہ مقام بیٹیوں کا عطا فرمایا۔ آپ فرماتے ہیں کہ جس کی تین بیٹیاں ہو اور اس نے ان کی تعلیم تربیت، ان کے اخلاق کریمہ کا کام خیال رکھا، اچھا ان کو پڑھایا لکھایا اور اچھی طریقے سے ان کی شادی کی، اس کے لیے جنت واجب ہے۔ تین بیٹیاں، صحابی نے عرض کیا، یا رسول اللہ میری دو بیٹیاں ہیں۔ آپ نے ارشاد فرمایا، اگر تیری دو بیٹیاں ہیں اور دو بیٹیوں کا تم اچھی طریقے سے خیال رکھو گے، تربیت کرو گے، تعلیم دو گے اور اچھے طریقے سے نکاح کرو گے تو تمہارے لیے بھی جنت واجب ہے۔ اس کے بعد سرور کائنات تشریف لے گئے تو ایک صحابی اٹھے اور عرض کیا، حضرت ابوبکر صدیق بیٹھے ہوئے تھے، عرض کیا کہ میری ایک بیٹی ہے۔ صدیق اکبر نے کہا کیوں نہیں پوچھا؟ پوچھتے یقیناً یہ بات ہوتی۔ سرور کائنات فرماتے اگر تو ایک بیٹی کا بھی صحیح طریقے سے نشو نما کر کر تربیت کر کر صحیح طریقے سے نکاح کر دے تو اللہ تجھ کو جنت دے گا۔ برادران عزیز، ساری کوششیں، ساری کاوشیں، سارے عمل، سارے سجدے، سارے زکاتیں، سارے روزے، حج، عمرے، ساری اتنی محنتیں آدمی اسی لیے کرتا ہے تاکہ اسے اللہ کی رضا ملے، اللہ کی رضا سے وہ جنت کا مستحق ٹھہرائے۔ اور وہاں پر میرے آقا کہتے ہیں کہ تمام کوششیں ایک طرف ہے، اگر اللہ نے تجھے بیٹیوں سے نوازا ہے اور بیٹیوں کو تو پڑھا لکھا کر اچھی تربیت کر کر اچھے طریقے سے نکاح کرتا ہے، یہ تمام چیزیں ایک طرف، ان بیٹیوں کی صدقے میں تجھے اللہ جنت عطا فرمائے گا۔ یہ مقام بیٹیوں کس نے دیا کہ جنت کی چابی بنا کر سرور کائنات میں پیش کیا کہ تم جن بیٹیوں کو اپنی ذلت کا سبب سمجھتے تھے وہ زندگی کا سبب نہیں، تمہاری جنت کا سبب ہے، تمہیں جنت تک لے جائے گی تمہاری بیٹیاں۔ یہ مقام کس نے دیا؟ حضور پاک نے دیا۔ آج لوگ حقوق ازواج کی بات کرتے ہیں، حقوق نساء کی بات کرتے ہیں تو ان کو قرآن اور سیرت پاک پڑھنے کی ضرورت ہے۔ سب سے پہلے کسی نے عورتوں کو حق دلایا، حضور پاک نے دیا، اور سب سے پہلی وکیل کوئی عورتوں کی بنی تو سیدہ خدیجہ الکبریٰ بنی۔ اور جو کردار عورتوں کا رہا اسلام میں اور جو نمائندگی بی بی خدیجہ الکبریٰ نے فرمائی ہے، اس سے بہتر نمائندگی دنیا میں کوئی اور پیش نہیں کر سکتا۔ برادران عزیز، یہ مقام بی بی خدیجہ الکبریٰ کا ہے۔ حدیث پاک یاد آ رہی ہے، صحیح بخاری صحیح مسلم دونوں کے اندر یہ حدیث موجود ہے کہ امجان بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا اس کے راویہ ہے، آپ فرماتی ہیں کہ مجھے رشک ہوتا ہے۔ کون ہے امجان بی بی عائشہ صدیقہ فرما رہی ہے؟ مجھے رشک ہے
میں رش کرتی ہوں بی بی خدیجہ پر، میں رش کرتی ہوں بی بی خدیجہ پر. کیوں؟ کیونکہ آپ کا نکاح، آپ فرماتی ہیں کہ بی بی خدیجہ کا وصال میرے نکاح سے پہلے ہوا، حضور پاک سے میرے نکاح سے پہلے اماں جان بی بی خدیجہ کا وصال ہو چکا تھا. لیکن آج بھی کئی سال گزر گئے، وقت بہت زیادہ گزر گیا، آج میں نے کئی اتار چڑھاؤ دیکھے، لیکن جب بھی حضور پاک کو دیکھتی ہوں کہ جا بجا کئی جگہوں پر اپنی بیوی بی بی خدیجہ کا ذکر کرتے ہیں، سرور کائنات اپنی باتوں میں بی بی خدیجہ کا ذکر کرتے ہیں، اور اتنی محبت سے کرتے ہیں، اتنی شفقت سے کرتے ہیں کہ مجھے رشک ہوتا ہے. کیا محبت ہے بی بی خدیجہ الکبریٰ کی، کیا مقام ہے بی بی خدیجہ الکبریٰ کا. اور آپ فرماتی ہیں کہ میں نے سنا حضور پاک نے ارشاد فرمایا، اللہ نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں بی بی خدیجہ الکبریٰ کو سنا دوں کہ اللہ نے جنت میں ان کے لیے موتیوں کا محل رکھا ہے، موتیوں کا محل آپ کے لیے تیار کیا. اور محبت کا انداز تو دیکھیے سرور کائنات کا، یہ ہمارے لیے تربیت ہے کہ ازدواجی تعلق کیسا ہو، میاں بیوی کا تعلق کیسا ہو، خاطر کیسا، دل سے کیسی محبت کی جاتی ہے. حضور پاک سمجھاتے ہیں، بیوی اماں جان بیوی عائشہ صدیقہ سناتی ہیں کہ جب بھی آپ کے پاس کوئی بکری ذبح ہوتی، کوئی بکری ذبح کی جاتی، تو آپ سب سے پہلا حصہ بی بی خدیجہ الکبریٰ کی سہیلیوں کو بھیجتے. یہ مقام بی بی خدیجہ الکبریٰ کا ہے. اس معاشرے کی تعمیر میں بہت بڑا کردار ہے آپ کا. جو لوگ زنانے کو خواتین کے حقوق نہیں دیتے تھے، ان حقوق کے وکیل بن کر سب سے پہلے کھڑے ہونے والے بی بی خدیجہ الکبریٰ ہے، اور سب سے پہلے حق ادا کرنے والی کوئی ذات ہے، اس سرور کائنات کی ذات ہے. اس بات کو سمجھنے اور اس کو صحیح طریقے سے پیش کرنے کی ضرورت ہے. آج اسلام کی صحیح تصویر پیش کرنے کی ضرورت ہے. میں نے اس سے پہلے بھی عرض کیا کہ ہر ایک نوجوان اسلام کا لمبردار ہے، اسلام کی تصویر پیش کرنے والا ہر نوجوان ہے، ہر وہ شخص تعلیم حاصل کر رہا ہے اسے وہاں پر اسلام کو پیش کرنا ہے، ہر وہ شخص تجارت کر رہا ہے اسے وہاں پر اسلام کو پیش کرنا ہے، کیونکہ غیروں کی ملاقات ان سے زیادہ ہوتی ہے. اس بات کو سمجھیں، اور ہمیں چاہیے کہ اس کو اپنی معاشرے میں، اپنی زندگیوں میں امپلیمنٹ کریں. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو تعلیمات ہیں، جو آپ کے اسوہ حسنہ ہیں، جو آپ نے حقوق لوگوں کو ادا کیے، وہ ہمارا فرض ہے کہ ویسے ہی حقوق ادا کریں. برادران عزیز، یہی چند کلمات انشاءاللہ آئندہ ہم سلسلے کو جاری رکھیں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، مالک جب تک زندہ رکھ سلام پر رکھ، موت ایمان پر دے. وقت نظر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار نصیب فرما. مالک میں نیک اور صالح متقیوں پر ازگار بنا، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے گناہوں کو نیکیوں سے تبدیل کر دے. مالک ہمیں جب پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، ہمیں جب بیمار ہیں انہیں شفاء کامل عطا فرما، ہمیں جب مقروض ہیں ان کے قرضوں کو عطا فرما، جو کچھ کہے ہیں، جو کچھ سنے ہیں، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سچا غلام و امتی بنا، مالک اہل بیت اطہار کا سچا غلام بنا، صحابہ اکرام کا چاہنے والا بنا، اولیاء اللہ کا چاہنے والا بنا، ان کے بتائے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم، والحمد للہ رب العالمین.